औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। आज मैं अपने एक नए वीलॉग प्रोग्राम के साथ जंग अफ़कार के उन्वान से आपकी खिदमत में पेश खिदमत हूँ। मुझे उम्मीद है आपको मेरा ये वीलॉग्स का सिलसिला इंशाल्लाह पसंद आएगा। मेरे आज का वीलॉग जो है एक सियासत से भी उसका ताल्लुक़ है, क्योंकि सियासत जो है वो हमारे माशरे का हिस्सा है। माशरती ज़िंदगी और सियासी ज़िंदगी, चाहे वो सियासतदानों की हो या वो एक वोटर की हो, वो एक पूरे इस सारे निज़ाम को यकजा कर देती है। जैसा कि आप जानते हैं कि सियासत जो है वो उसको ना दीन से अलग किया जा सकता है, जैसे कि एक शेर भी आपने सुना होगा कि जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। तो ये शेर किसी हवाले से मेरी इस बात की मिसाल तो है, लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि सियासत जो है उसको हम ये नहीं कह सकते कि वो सिर्फ़ एक सियासतदानों की ज़िंदगी है। सियासत हर चीज़ के अंदर पैवस्त हुई है, चाहे पाकिस्तान की अदालती निज़ाम हो, चाहे पाकिस्तान का कोई भी शोबा हो, उसमें सियासत जो है ज़म हुई है। अवाम की ज़िंदगी में भी, उनकी ज़ाती ज़िंदगी में इसके बहुत से असरात होते हैं, माशरती ज़िंदगी में असरात होते हैं, तालीमी ज़िंदगी में असरात होते हैं, इवन के सेहत के हवाले से भी, मसाइल के हवाले से, हर चीज़ में सियासत के असरात हैं। तो कुछ चीज़ें मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें जिनका सियासत से ताल्लुक़ है, या कि वो दीगर उससे सियासत तो एक बहुत बड़ा मौजू है, लेकिन मैं सियासत के हवाले से एक ख़ास 2-3 चीज़ों की बात करूँगी, और उसी हवाले से वही चीज़ें जो दीगर शोबाए ज़िंदगी में होती हैं उनकी भी बात होगी इंशाल्लाह। तो मेरा आज का मौजू ये है, अपना क्या कहते हैं व्यूअर्स, कि सियासत में हमें सियासतदानों को ये टर्न लेना पड़ेगा, या टर्न लेना पड़ेगा कि वो अपने जो जलसे जुलूस करना या रैलियां निकालना, इनको जो है इनके ऊपर तवज्जो थोड़ी कम कर दें, बल्कि बिल्कुल ख़त्म कर दें। क्योंकि इससे ना सिर्फ पैसे का ज़िया होता है, बल्कि वक्त का, एनर्जी का, और ख़तरात भी आजकल बहुत हैं। जैसे कि आपको पता चला कि पिछले दिनों इमरान खान, जो कि एक बहुत बड़ी सियासी जमात है, मुल्क की 3-4 तो बड़ी सियासी जमातें हैं, 3-4 सियासी जमातें हैं, जैसे नून लीग है, पहले बेनज़ीर भुट्टो मोहतरमा जो है वो शहीद कर दी गई थी। इसी तरह से जैसे जुलूसों में बम्बारमेंट के ज़रिए उन पे अटैक हुआ, वो इतनी एक अजीम लीडर थी, इतनी काबिल लीडर थी, उनसे हमें हाथ धोने पड़े यही जलसे जुलूसों रैलियों के चक्कर में। और अब इमरान खान भी एक बड़े लीडर हैं, तो उनसे भी हाथ धोने ना पड़ जाए। तो जो ये दहशतगर्द हैं या इंतहा पसंद अनासर हैं, वो तो हर वक्त मौजूद रहते हैं, उनका जो है ख़ात्मा नहीं हो सकता बिल्कुल सिरे से। वो कोई ना किसी शक्ल में, किसी न किसी जगह वो मौजूद रहेंगे, ये सारे ख़तरात। तो हमें सियासतदानों को चाहिए कि वो जो जितना पैसा वो इन जलसे जुलूसों, रैलियों और अपना क्या कहते हैं अवामी इज्तिमात, अपनी अवामी ताकत का मुजाहरा करने पर सर्फ करते हैं, ये सारा पैसा वो किसी और फलाही कामों में अपने लगाएं, अपने हलकों में करें। जिस जगह पे उनकी हुकूमत है, जिस जगह नहीं है, वहाँ भी किसी शक्ल में अपने जो है अपना पैगाम लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँ। कॉर्नर मीटिंग्स तहसील लेवल पे अरेंज करें, जो उनके मुतल्लिक़ा लोग हैं वहाँ इमरान खान या बड़े लीडर्स भी कभी कभी विज़िट कर लिया करें। तो ज़रूरी नहीं है कि एक इस्लामाबाद ही रह गया है, या सूबाई दारुल हुकूमत ही रह गए हैं इस काम के लिए, या बड़े शहर ही रह गए हैं कि लोगों को बेचारों को गर्मी सर्दी का मौसम भी नहीं देखा जाता, और ना ये देखा जाता है कि कैसे उनको आएंगे सेहत के मसाइल। वहाँ पर जिस जगह जलसा हो रहा होता है, वहाँ की सारी ज़िंदगी, निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो जाता है, लोग डिस्टर्ब होते हैं। तो इसके अलावा पैसों का भी ज़िया होता है, लोगों के पैसों का भी ज़िया होता है, सियासी जमातों के पैसों का भी ज़िया होता है, ज़ाया होते हैं पैसे। तो यही पैसा जो है वो जो है अब सैलाब ज़दा इलाकों में, जहाँ पर बहुत बारिशें हुई हैं, सिंध के हैं, बलूचिस्तान के हैं, दीगर कई और सूबों शहरों के हैं,
وہاں پر وہ فلاحی کاموں میں یہ پیسہ لگائیں، اور اپنا شوکت خانم کا ہسپتال ہے یا اور جن جن بھی سیاسی جماعتوں کے فلاحی منصوبے ہیں، اپنی حلقوں میں اپنا یہ کام کریں، وہ پیسہ ادھر لگائیں، غریبوں کے اوپر لگائیں، تاکہ اگلے سال ان کو ووٹ ملے، ان کے حلقوں میں کام ہو، ترقی ہو۔ تو اس کے علاوہ جو ہے یہ میرا ایک پیغام ہے، بہت ہی مؤدبانہ گزارش ہے تمام سیاستدانوں کو، سیاسی جماعتوں کو، کہ وہ اس طرف خدا کے لیے توجہ دیں۔ دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اسی طرح سے عوام سے بھی میری گزارش ہے، اور کچھ دیگر شعبہ جات کے لوگوں سے بھی گزارش ہے، حکومتوں سے گزارش ہے، چاہے وہ صوبائی ہیں، چاہے وہ اپنا کیا کہتے ہیں ضلعی حکومتیں ہیں، چاہے وہ اپنا کیا کہتے ہیں صوبائی حکومتیں ہیں، چاہے وہ وفاقی حکومتیں ہیں، جو بھی آتی جاتی ہیں، کسی ایک سے میرا یہ پیغام نہیں ہے۔ آگے آنے والے زمانے میں تو پتہ نہیں کون کون ہوں گے، اس وقت بھی بدلے ہیں کافی، تو ان سے بھی میری گزارش ہے کہ کچھ پرائیویٹ حلقوں سے اور سرکاری لوگوں سے، سب سے میری گزارش ہے، اور نجی شعبے میں اپنے نجی عوامی سطح پر بھی لوگوں کی جو ہے اپنی گھریلو اجتماعات ہوتے ہیں جیسے، ان سے بھی میری گزارش ہے، اور روحانی اجتماعات اور دینی اجتماعات کرنے والوں سے بھی میری گزارش ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی شادی اگر کریں، شادیاں کریں تو وہ مناسب کریں، اپنے شہر میں سے جو جو رشتہ دار جو قارب آ سکتے ہوں، لڑکے لڑکی کی طرف سے 25 30 50 بندے بلائیں اور مختصر سی شادی کریں، سادہ سا نکاح کریں، اور آپ اگر زیادہ آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ کسی بھی سروس کے ذریعے لوگوں کو مٹھائی پہنچا دیں، لوگوں کو مٹھائی پہنچا دیں، جنہوں نے آپ کو تحائف دینے ہوں گے، سلامیاں دینی ہوں گی، رشتہ دار وغیرہ جو بھی دوست احباب دیتے ہیں وہ آپ تک پہنچ جائیں گے۔ بہت سے طریقے ہیں آج کل پیسے بھیجنے کے۔ اسی طرح آپ بھی مٹھائی یا کوئی اپنا کیا کہتے ہیں کوئی بھی چیز کھانے پینے کی اس طرح کی شادی کے بعد لوگوں تک پہنچا دیں، کسی سروس کے ذریعے، فوڈ پانڈا ہے، اور بھی بہت سی سروسز ہیں۔ تو یہ اتنا پیسہ جو لوگوں کا لگتا ہے، میں نے پچھلے دنوں، آج کل شادیوں کا سیزن ہے، جب موسم بدلتا ہے، کچھ درمیانہ ہوتا ہے، تو شادیاں بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں اس میں، تو جتنے بھی شرکت کرنے والے لوگ ہیں وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہم آنے جانے میں پیٹرول ہی جو ہے اتنے گھنٹے کے سفر کا 25-30 ہزار کا تو پیٹرول ہی لگ گیا، پھر کپڑے خریدے، یہ کیا، تحائف دیے، تو لاکھ روپے تو کہیں نہیں گیا۔ ابھی یہ مڈل کلاس کے لوگوں کی بات ہے۔ تو شادیوں پہ بھی مطلب شرکت کرنے والوں کا بھی پیسہ بچتا ہے اگر آپ سادگی سے شادی کریں، اور تقریبات کرنے والوں کا بھی، دونوں کا پیسہ بچتا ہے، اور وقت بھی بچتا ہے، انرجی بھی سیو ہوتی ہے۔ اسی طرح دینی روحانی اجتماعات ہیں، جیسے یہ عرس ہو گئے یا دینی تقریبات ہو گئیں، آپ ان میں جو ہے اپنے اپنے شہر میں سب لوگ تقریبات کریں، اولیاء اللہ کو احصال ثواب کر کے آپ خود اپنے ارد گرد غریبوں کو دیں، وہ احصال ثواب کیا ہوا جو ضرورت مند ہیں ان کو دیں، اور اس سے یہ ہوگا کہ نہ صرف آپ کے ارد گرد بسنے والوں کی مدد ہوگی، بلکہ اس جگہ پہ بھی کوئی پڑھائی، جیسے آپ قرآن پاک خود اپنے اس جگہ پہ پڑھوا کے احصال ثواب کریں گے کسی بھی ولی کو، تو سمجھ لیں پورے پاکستان میں جس جگہ پہ بھی اس ولی، اس مزار سے متعلق لوگ ہیں، وہ سب پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہوں گے، کہیں نہ کہیں رہتے ہوں گے، ان سب جگہوں پہ اتنی مبارک تقریبات ہو جائیں گی منعقد، اور سب جگہ قرآن خوانی بھی ہوگی، احصال ثواب ہوگا، غریبوں کی مدد ہوگی، ان کو کھانا اچھا مل جائے گا، یا کسی اور پیسے وغیرہ کی حوالے سے مدد ہو جائے گی، نہ کہ آپ جائیں کرایوں میں پیسے لگائیں، اتنے تھکیں، اور وہاں جائیں اور وہاں پہ ڈھول ڈھماکے اور قوالیاں ہوں، اور وہاں پہ پھر تھوڑی سی تقریب ہو، 2-3 آپ لگائیں، اور کم از کم 20-25 ہزار تو ایک بندے کا لگ جاتا ہے۔ وہ آپ کا وہ اتنا پیسہ جو لگنا ہے، وہی آپ 5-10 ہزار اپنی جگہ، جس جگہ آپ موجود ہیں وہاں پہ وہ خرچے قرآن خوانی کرائیں، کچھ لوگ اکٹھے کریں، اس طرح سب لوگ ہر جگہ کتنی برکت پھیلتی ہے۔ اسی طرح دینی اور روحانی لوگوں سے بھی میری گزارش ہے کہ اس طریقے سے اگر کر لیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اپنا کیا کہتے ہیں دیگر اور بھی بہت سے جیسے تقریبات ہوتی ہیں، سیمینارز ہوتے ہیں منعقد، یا اس کے علاوہ سرکاری سطح پر، نجی سطح پر
سیمینارز وغیرہ، مختلف تقریبات اسکولوں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، ہیلتھ کے اداروں میں اور بھی دیگر سرکاری سطح پہ، تو وہاں پہ بھی بہت اس میں بھی پیسہ بچانے کی اور اس کو بہتر جگہ پر خرچ کرنے کی کوشش کرنے کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ آج کا میرا ویلاگز اسی مسئلے کے حوالے سے تھا کہ چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیں اور صحیح جگہ پر پیسہ خرچیں اور مناسب خرچیں، اور اپنے ان طور طریقوں کو بدلیں۔ دین بھی ہمیں ان چیزوں کی جو جس طرف دنیا جا رہی ہے، ان تمام چیزوں کی ہمارا دین بھی اجازت نہیں دیتا، اور اللہ کا تاکہ ہم پہ رحم ہو، ہمارے پہ اللہ کی نظر رحمت ہو، کرم ہو، اور ایک طرح سے اچھائی پھیلے، تو انشاءاللہ ضرور بہتری کے راستے نکلیں گے، ترقی کی جانب۔ آج کا میرا ویلاگ اسی حوالے سے تھا۔ آئندہ اگلے ویلاگ تک آپ سے بات کرنے سے تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔